بسم اللہ الرحمن الرحیم. حدیث ڈائری کے معزز سامعین، السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیر و عافیت سے ہوں گے. معزز سامعین، اس دنیا میں رہنے والے ہر انسان کی کوئی نہ کوئی حاجت، کوئی نہ کوئی ضرورت ضرور ہوتی ہے، اور اس حاجت کو اور اس ضرورت کو پورا کرنے کے لیے انسان بڑی بھاگ دوڑ کرتا ہے، کوشش کرتا ہے اور مختلف قسم کے لوگوں سے ملتا ہے. اپنی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے سب سے بڑا ذریعہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ سے مانگا جائے، اللہ تعالیٰ سے دعا کی جائے، اور بے شک اللہ پاک ہی تمام ضرورتوں کو، تمام حاجتوں کو اور تمام دعاؤں کو پورا کرنے والی ذات ہے. معزز سامعین، اولاد اللہ پاک کی بہت بڑی نعمت ہے. جو لوگ بے اولاد ہیں، جن کے ہاں اولاد نہیں ہیں، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ان کو جلد اولاد مرینہ عطا فرمائے. جو لوگ بیٹی کے خواہش مند ہیں انہیں بیٹی عطا فرمائے، اور جو لوگ بیٹے کے خواہش مند ہیں انہیں بیٹا عطا فرمائے. آج کی اس ویڈیو میں آپ کو بے اولادی کو ختم کرنے کے لیے ایک ایسا طاقتور اور ایسا انتہائی مجرب عمل بتاؤں گی. اگر آپ اس عمل کو، اس وظیفے کو پورے یقین کامل کے ساتھ کر لیتے ہیں تو انشاءاللہ تعالی اللہ پاک آپ کو اس عمل کی برکت سے بیٹا عطا فرمائے گا. ہمارا آج کا وظیفہ بہت ہی آسان اور مختصر سا ہے. اس عمل کو کرنے کے لیے آپ کو کچھ باتوں کا خیال رکھنا ہے. اگر آپ ان باتوں پر عمل کر لیں گے تو انشاءاللہ تعالی آپ کو اس عمل سے ضرور کامیابی ملے گی. اس عمل کو آپ نے پورے یقین کے ساتھ کرنا ہے، یقین میں کمی نہیں ہونی چاہیے، اور عمل کے ساتھ ساتھ آپ نے نماز کی 5 وقت کی پابندی لازمی کرنی ہے. اس کے بعد آپ نے اپنے آپ کو ہر طرح کے گناہوں سے بچانا ہے. اس عمل کو آپ نے اللہ پاک کی رحمت سے با امید ہو کر اور صدقے دل کے ساتھ کرنا ہے. وہ عمل کیا ہے اور اس عمل کو کرنے کا طریقہ کیا ہے، یہ جان لیتے ہیں. حضرت ابو شعیب رحمت اللہ علیہ، امام عطا رحمت اللہ علیہ سے روایت فرماتے ہیں کہ جو یہ چاہے کہ اس کے عورت کے حمل میں لڑکا ہو تو اسے چاہیے کہ وہ اپنا ہاتھ عورت کے پیٹ پر رکھ کر کہے، ان کانا ذکرن فقد سمیتہ محمد، یعنی اگر یہ لڑکا ہوا تو میں نے اس کا نام محمد رکھا، انشاءاللہ تعالی لڑکا ہوگا. عمل ایک بار پھر دہرا دیتی ہوں، ان کانا ذکرن فقد سمیتہ محمد. جیسے ہی حمل ٹھہرتا ہے یا حمل کے دوران آپ اس عمل کو کر لیجئے. آپ چاہیں تو اس عمل کو ایک بار کر لیں، یا پھر ہفتے میں ایک بار کرنے کی عادت بنا لیں، یا پھر پورے مہینے میں ایک بار اس عمل کو کرتے رہیں. اگر کوئی شخص حمل کے دوران ہی ایک بار اس عمل کو کر لے گا تو انشاءاللہ تعالی اسے بھی فائدہ ضرور ہوگا. اس عمل کے لیے آپ کو اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے. جو بھی میری مسلمان بہنیں یا بھائی اس عمل کو کرنا چاہتے ہیں تو وہ بغیر اجازت کے اس عمل کو کر سکتے ہیں. موزد سامن، یہ تھا ہمارا آج کا وظیفہ. میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی. ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیجئے گا، شیئر کر دیجئے گا. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور ساتھ گھنٹی کے بٹن کو دبا دیں تاکہ نئی آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.